ब्रिगेडियर डॉक्टर साहब, ब्रिगेडियर साहब बात कर रहे थे तूर साहब के 62% पंजाब का है, और आप नहीं समझते कि छोटे सूबों में कोई एहसास कमतरी कोई पैदा हो जाता है? इससे ये नेचुरल एक चीज होती है, ये इसको आप कैसे रोक सकते हैं? या ऐसी कोई डाली जाती है जेहनों में, या कोई पावर्स होती हैं, कुछ कुव्वतें ऐसी हैं कि इस चीज को डाल दिया जाता है? अगर मेजॉरिटी है तो अगर उनके आ जाते हैं, लेकिन कई एरियाज में उनको भी कुछ फायदा तो होता ही होगा, तो इसमें एहसास कमतरी की कौन सी ऐसी बात है? आप क्या समझते हैं इस बात को? मेरा ये ख्याल है कि अगर हम पंजाब की पहले तो डेमोग्राफिक कंपोजिशन देखें तो इसमें सारे पंजाबी तो नहीं है, इसमें बलोच भी है, इसमें पश्तून भी है, इसमें पाकिस्तान की सारी कम्युनिटी जो है आके बसी हुई है। तो ये सिर्फ पंजाबियों को रिप्रेजेंट नहीं करता ये सूबा जो है, अगर इसकी डेमोग्राफिक कंपोजिशन देखें तो ये पूरे पाकिस्तान को रिप्रेजेंट करता है, ये मिनी पाकिस्तान है। और यहाँ से पश्तूनों को भी रोजगार मिल रहा है, बच्चों को भी मिल रहा है, प्रॉपर्टीज भी उनकी यहाँ पे है, सब कुछ है। तो ये एक फैक्ट है जो कि लेकिन एक कंसेप्ट तो पाया जाता है जी कि जो छोटे सूबे हैं उनमें कॉम्प्लेक्स है इस बात का कि आई मीन ये पंजाब जो है हमारा सा, फॉर इंस्टेंस जो इनके फंड्स होते हैं फेडरल के, उस पे भी हर रोज हर हुकूमत में हम अक्सरियत बेजारी। मेरा ये ख्याल है कि सर आपकी आवाज बड़ी कम आती है। अभी देखिए सर, अभी ठीक है? अभी ठीक है जी? कुछ बेहतर हुई है, अभी कुछ बेहतर। अभी सर अभी ठीक है? साहब की आवाज बंद है। खावर साहब फ्रीज हुआ खावर साहब का। तो आप डॉक्टर साहब आप कंटिन्यू कीजिए, खावर साहब का सिस्टम डाउन है, आप कंटिन्यू कीजिए। आपका भी फ्रीज हो गया है, डार साहब का भी जो है वो कैमरा है कि खावर से विदाउट जो छोटे सूब। आपकी आवाज कट रही है डॉक्टर साहब, आपकी आवाज कट रही है। अभी देखिए, अब ठीक है, अब ठीक है जी। मैं ये कह रहा था कि ये जो पंजाब के ऊपर इल्ज़ाम लगाया जाता है कि बाकी सूबों के रिसोर्सेज पंजाब ने ले लिए हैं, मेरे ख्याल में ये इसकी एक ये भी वजह है अब जिस पे हमें गौर करना चाहिए कि जो छोटे सूबों की पॉलिटिकल लीडरशिप है वो इस चीज़ को एहसास महरूमी का प्रोपेगेंडा करके नैरेटिव बना के पंजाब के खिलाफ वो पॉलिटिकल माइलेज गेन करती है अपने वोटर्स के अंदर। तो इसको प्रॉब्लली इस एस्पेक्ट से भी देखना चाहिए। अदरवाइज आप देखिए कि जो 18th अमेंडमेंट है उसके मुताबिक सूबों को खुद मुख्तारी भी दी गई है और सूबों को बहुत ज़्यादा एडिशनल फाइनेंशियल रिसोर्सेज जो हैं वो भी दिए गए हैं। तो अब भी अगर मतलब उनको एहसास महरूमी है तो फिर इसका तो मुझे तो ये समझ आती है कि वन ऑफ द मेजर रीज़न, बड़ी एक रीज़न ये है कि जो सूबाई गवर्नमेंट्स को फाइनेंशियल रिसोर्सेज मिल रहे हैं फॉर द डेवलपमेंट इन देयर प्रोविंसेस, वो उनकी लगाने की बजाय वो डेवलपमेंट प्रोजेक्ट्स पे खर्च नहीं कर रहे, लोगों की वेलफेयर पे नहीं कर रहे। तो या तो वो अमाउंट जो है वो ज़ाया हो जाती है या अनस्पेंट होके तो वापस फेडरल गवर्नमेंट को आ जाती है। कि ये दोनों एस्पेक्ट जो हैं ये हमें कंसीडर करने चाहिए। और तीसरी चीज़ जैसे मैंने पहले बताया कि ये छोटे सूबों की जो पॉलिटिकल लीडरशिप है ये भी इस चीज़ को पॉलिटिकल माइलेज के तौर पे वो यूज़ करती है पंजाब के खिलाफ प्रोपेगेंडा करके, जो अवॉइड करना चाहिए क्योंकि इससे मुल्क के अंदर डिसहार्मनी पैदा होती है और नेशनल कोहेजन जो है वो मुतासर होती है। थैंक यू। ब्रिगेडियर नवाज़ शाह, आप क्या समझते हैं कि ये जो छोटे सूबे जो हैं ये फेडरल हुकूमत को बाज़ औक़ात ये ब्लैकमेल भी करते हैं?
بالکل جی، چھوٹے صوبے تو بلیک میل نہیں کرتے ہیں، بڑے صوبے ہی کرتے ہیں. جس طرح خاور صاحب جو ہیں انہوں نے پچھلے 60 منٹس میں مجھے 1 منٹ اور 30 سیکنڈ دیے. تو سر آپ اس آل یور سر میدان آپ کا ہے سب کچھ. آپ یہ کرنے کے بعد مجھے بتائیں نا سر. تو اسی لیے میں اچھا آن اے سیریس نوٹ یہ جو ایشو ہے چھوٹے صوبوں والا اٹ نیڈس ٹو بی ایڈریسڈ سیریسلی. ہم نے جو ایک کتابوں کی لکھی لکھائی باتیں جو ہے نا وہ ہم کرتے رہتے ہیں کہ جی اس میں پنجاب جو ہے بڑا لیکن باقیوں کو بھی حصہ ملتا ہے, پی ایس ڈی پی ہوتی ہے, یہ ہوتا ہے وہ ہوتا ہے, یہ غلط بات ہے. دی فیکٹ از کہ لیٹس اسپیک ٹروتھ, بیکاز 71 کی ایک وجہ یہی تھی کہ ڈاکٹر شفیق صاحب کین پٹ می رائٹ کہ 16 میں سے 13 فیڈرل سیکٹری جو تھے وہ ویسٹ پاکستان سے تھے اور 13 میں سے 8 جو تھے وہ کراچی کے تھے. تو جس کی وجہ سے ایسٹ پاکستان میں احساس محرومیت رائٹ 1952-51 میں شروع ہو گیا تھا. اٹ واز ناٹ 71 وار کہ جس پہ وہ ہوا. اسی طرح جو چھوٹے صوبے ہیں بلوچستان ہے اور آپ اور اس کے علاوہ فرنٹیئر ہے, اور ان کی ایک جو ہے یہ بڑی ایک جینوئن پرابلم ہے, اس کو ایڈریس کرنے کی ضرورت ہے. ادھر یو ڈیوائڈ پنجاب انٹو ویریس پروونسز جو کہ آپ بنانے لگے تھے, ٹھیک ہے. ابھی یہ ہوتا یہ ہے کہ آپ دیکھیں نا آپ کتنے پرائم منسٹر جو ہیں وہ زیادہ تر پنجاب سے آتے ہیں. تو اور اس کی وجہ یہ ہے کہ کیونکہ وہ جو ان کا الزام ہے وہ بڑا سیریس ہے کہ جی جو پنجابی آرمی ہے تو پنجاب کی گورنمنٹ رہتی ہے اس میں, تو اس ایشو کو کسی نے ایڈریس نہیں کیا. اور اس کی وجہ مختلف وجوہات ہیں. ہم گلوبل وار اور ٹیرر میں پھنسے رہے, ہم امریکہ کے افغان جہاد لڑتے رہے, ہم ڈالر بناتے رہے. ہم ایک تو بات یہ ہے کہ ہم سچ نہیں بولتے. سب سے بڑی پرابلم جو خاور صاحب جی وہ یہ ہے کہ آپ نوازش کو 1.5 منٹ دیتے ہیں, ٹھیک ہے, تو ہم جو ہے وہ سچ نہیں بولتے ہیں. حقیقت یہ ہے کہ یہ ایک سیریس ایشو ہے اور اس ایشو کو ابھی تک کسی نے ریزالو ہی نہیں کیا. اور دوسرا جو ابھی وہ بات ہو رہی تھی ڈاکٹر صاحب کر رہے تھے اور میرے ذہن سے نکل گئی تھی, یہ جو ویسٹرن بارڈر پہ جو لڑائی چل رہی ہے اٹ از اے سیریس ایشو, اس کو ایڈریس کرنا پڑے گا. اس کو پلیز لیٹس ناٹ مکس اٹ ود بھگٹی اینڈ ود لال مسجد اینڈ ود آل دیز, دوز آر ڈفرنٹ پولیٹیکل ایشوز اور دوز آر پولیٹیکل ایشوز. یہ ایک انسرجنسی ہے اور اس میں ہمارا رسپانس جو ہے وہ اپ گریڈڈ ورژن آنا چاہیے اس کا, اور اس کو لائٹلی نہیں لینا چاہیے نہ گورنمنٹ کو نہ پاکستان آرمی کو. تیسری جو آپ بات کر رہے تھے عمران خان کی, فرینکلی اسپیکنگ انسرجنسی آپریشن کا الٹیمیٹ حل کیا ہوتا ہے؟ یو ہیو ٹو سٹ آن دی ٹیبل اینڈ ریزالو دی ایشو. تو وہ ٹھیک ہے عمران خان جو ہے وہ ہمارے ہم جو ہے اس کے مطلب ہے ٹھیک ہے کریٹیسائز کرتے ہیں, اس نے بڑے بلڈرز کیے ہیں, لیکن اس کا جو یہ پوائنٹ آف ویو تھا ٹو سٹ ڈاؤن ود دی ٹی پی پی اینڈ ریزالو دی ایشو وہ غلط نہیں تھا. اس کے بعد ابھی پچھلے 1 سال میں آپ کو سمجھ نہیں آ رہی کیا کرنا ہے, ٹھیک ہے. تو اس لیے الٹیمیٹلی اس کا یہی حل ہے کہ آپ یہ جو ویسٹرن بارڈر پہ اس طرح یہ نہیں ہے کہ افغانستان کے ساتھ جو حالات ٹھیک ہو جائیں گے تو یہ انسرجنسی ختم ہو جائے گی. الٹیمیٹلی جتنا مرضی آپ 2 سال لڑ رہے ہیں 4 سال لڑ رہے ہیں, آپ فلسطین کی مثال لے لیں نا, فلسطین کی مثال لے لیں. آپ اس کو وہ جو ہوتا ہے نا سنو بال افیکٹ دے رہے ہیں. یہ ایشو بڑھتا جائے گا, اس کو لائٹلی نہیں لینا چاہیے. اسرائیل سے زیادہ اسٹرانگ تو نہیں آپ ابھی دیکھیں. حماس نے, میں وہ آپ نے کوشچن ہی نہیں کیا, حماس نے ایک ایسا ماسٹر پیس اسٹروک کیا ہے آن 7 اکتوبر کہ جس نے یونائیٹڈ اسٹیٹ آف امریکہ کی تمام ڈپلومیسی کو زیرو کر دیا, تمام پولیٹیکل اس کے پروسیس کو زیرو کر دیا. اور دوسرا یہ ہے کہ اس نے مڈل ایسٹ کی پوری جو کچھ کیا ہوا تھا اس کو بلیا میٹ کر دیا.